बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, इस्लामाबाद से इस्लाम की बात करने के लिए सैयद जहांगीर शाह सईदी हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, हमेशा हम आपसे शक्करपड़ियाँ से मुखातिब होते हैं। सुबह फजर की नमाज के बाद वॉक करने के सिलसिले में आते हैं। चंद दोस्त फिर मिल बैठते हैं, गप्पे लगाते हैं, नाश्ते करते हैं, एक दूसरे के दुख खुशियाँ बांटते हैं। तो मोहतरम ग़ुलाम यासीन साहब पर अल्लाह ताला ने करम फरमाया और अल्लाह ताला की नेमतों में से घर जो है बहुत बड़ी नेमत है। सवारी भी अल्लाह की नेमत हदीस में आता है और नेक बीवी भी नेमत है। तो ग़ुलाम यासीन साहब को अल्लाह ताला ने सवारी भी अता फरमाई है, नेक बीवी भी अता फरमाई है और अपना घर, अपनी छत अल्लाह ताला ने अता फरमाई है। ये ख़ास अल्लाह ताला ने ग़ुलाम यासीन साहब पे करम फरमाया। तो ग़ुलाम यासीन साहब ने इज़हार तशक्कुर के लिए आज के इस महफ़िल का एहतमाम किया। घर अलाट हो गया, अल्हम्दुलिल्लाह सब कुछ घर के जो मामला थे वो तय हो गए। तो ग़ुलाम यासीन साहब ने पहले ये तय था कि ये हमारी महफ़िल शक्करपड़ियाँ में होगी, लेकिन बाद में ग़ुलाम यासीन साहब ने कहा कि बेहतर है कि सूरह यासीन भी पढ़ेंगे तो घर में ये महफ़िल हो। तो हम आते ही हमने अल्हम्दुलिल्लाह मैंने सूरह यासीन पढ़ी, सब अहबाब ने सुनी अल्हम्दुलिल्लाह, और बाकी दुरूशी पढ़ा गया है, ज़िक्र अज़कार किया गया है। तो ये खैर और बरकत के लिए ग़ुलाम यासीन साहब बहुत ही दिल के अच्छे हैं, हमें बहुत अच्छे लगते हैं, हम इनकी ग़ैबाना तौर पर भी तारीफ़ करते हैं। ग़ुलाम यासीन साहब को अल्लाह ताला ने बहुत सारी आज़माइशों में भी डाला है, मुश्किलात में भी डाला है। वो आज़माइशें होती हैं, मुश्किलात नहीं होती। और अल्लाह ताला ने इनको खुशियों से भी नवाजा है बहुत ज़्यादा। इन पर आज़माइश तो ये आई थी जो कि इनके लिए बहुत बड़ा सरमाया भी है। इनका बेटा आसिम रज़ा पेशावर में धमाका उसमें शहीद हो गया, मासूम बच्चा था। और अल्लाह ताला ने जब बच्चा शहीद हुआ, यकीनन वालिदैन के लिए औलाद से बड़ा दुख और क्या होता है, बहुत बड़ा दुख था, सदमा। लेकिन अल्लाह ताला ने सदमा बर्दाश्त करने की तौफीक दी। ये हसनैन करीमैन को मानने वाले हैं। ज़ाहिर जो बंदा करबला का दुख देखता है तो वो फिर अपने दुख सारे भूल जाता है। तो ग़ुलाम यासीन साहब ने सारा सदमा बर्दाश्त किया। उसके बाद अल्लाह ताला ने को बहुत सारी उस गम के बदले खुशियाँ अता फरमाई है। और हम दुआ को कि अल्लाह ताला हमेशा उनको खुशियों की दौलत से माला माल फरमाए। बहुत सारे यहाँ बुज़ुर्ग अहबाब तशरीफ़ फरमाएँ। मैं अगर नाम लूँगा, तारुफ़ करूँगा, बात लंबी हो जाएगी। अब मुख्तसर बात यह है, सैयद तनवीर हुसैन शाह साहब जो हमारे शक्करपड़ियाँ ग्रुप की जीनत हैं, बहुत खूबसूरत कलाम पेश करते हैं। ये आप यूँ समझे इंसाइक्लोपीडिया हैं। आप इनसे मनकबतें सुने, आप इनसे हमद सुने, आप इनसे बुज़ुर्गों के कलाम सुने, कवालियाँ सुने, सारे कलाम पे इनको अबूर है। तो शाह साहब की की खिदमत में अर्ज़ करता हूँ, नहीं सबसे पहले नवीद भाई की खिदमत में अर्ज़ करता हूँ, तिलावत करें सूरह कौसर की, उसके बाद शाह साहब की नात पेश करेंगे। जी। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलम तर कैफ़ फ़अल रब्बुका बिअस्हाबिल फ़ील। अलम यजअल कैदहुम फ़ी तदलील वअरसल अलैहिम तैरन अबाबील तरमीहिम बिहिजारतिन मिन सिज्जील फजअलहुम कअस्फिन मअकूल। आमन्तु बिल्लाहि सदक़ल्लाहुल अज़ीम। जज़ाकल्लाह। सैयद तनवीर शाह साहब जी। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। सुभान अल्लाह। मैं जानता हूँ कि नेकों में मेरा नाम नहीं। मैं जानता हूँ कि नेकों में मेरा नाम नहीं। सुभान अल्लाह। नबी के दर का गदा हूँ मैं, कोई आम नहीं। मैं जानता हूँ कि नेकों
میں میرا نام نہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. او تیرا پٹا ہے گلے میں تو لوگ جانتے ہیں. ہائے ہائے. تیرا پٹا ہے گلے میں تو لوگ جانتے ہیں. بغیر نہ کرتا کسی سے کوئی بھی کلام نہیں. درے نبی کا گدا ہوں میں کوئی عام نہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. اور دیکھیں اسے کرم کہوں یا کہ معجزہ ان کا. اسے کرم کہوں یا کہ معجزہ ان کا. اسے خریدتے ہیں جس کا کوئی دام نہیں. اسے خریدتے ہیں جس کا کوئی دام نہیں. اور جب تک بکے نہ تھے کوئی جان تو کوئی پوچھتا نہ تھا. تم نے خرید کر ہمیں انمول کر دیا ہے. سبحان اللہ. اسے خریدتے ہیں جس کا کوئی سبحان دام اللہ نہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. ماشاء اللہ. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین. مولا کے اس مبارک محفل پاک کا ثواب، تلاوت کا ثواب، نعت شریف کا ثواب، سورہ یاسین کا ثواب، گھر میں ہمارے ماؤں بہنوں نے جو کچھ پڑھا اس کا ثواب، لنگر شریف کا ثواب، آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں ہدیاتاً، تحفاتاً، عقیدتاً، محبتاً، ادباً، احتراماً پیش کرتے قبول فرما. آقا علیہ السلام کے وسیلے سے تمام انبیاء کرام، صحابہ کرام، اہل بیت، ازواج مطہرات، اولیاء کرام، بزرگان دین، پنجتن پاک کی بارگاہ میں پیش کرتے قبول فرما. بالخصوص تمام کے وسیلے سے، آقا علیہ السلام کے وسیلے سے محترم غلام یاسین صاحب کے بہت پیارے بیٹے عاصم شہید کی بارگاہ میں پیش کرتے قبول فرما. مولا کریم ان کے درجات بلند فرما، ان کو آقا علیہ السلام کی شفاعت نصیب فرما. غلام یاسین صاحب کے جتنے بھی اقارب دنیا سے پردہ کر چکے ہیں، رشتہ دار، سب کی روح کو رسالت صاحب کہتے قبول فرما. آقا علیہ السلام کی پوری امت کو پیش کرتے قبول فرما. سب کے درجات بلند فرما، سب کو آقا علیہ السلام کی شفاعت نصیب فرما. سب کے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما. سب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما. مولا کریم اظہار تشکر کے لیے غلام یاسین صاحب نے یہ محفل رکھی ہے، تو نے ان پر کرم فرمایا، گھر عطا فرمایا. مولا کریم ان کو مولا کریم مزید ان کے دولت میں، ایمان میں برکت عطا فرما. ان کے کاروبار میں، رزق میں، عزت میں، مال میں، جان میں، خاندان میں، ایمان میں، دین میں، نیک اعمال میں برکت عطا فرما. اس مبارک تقریب کے صدقے بیماروں کو صحت کاملہ عطا فرما. محترم حمید رضوی صاحب تشریف فرمائے، بیمار رہتے ہیں، بہت بزرگ ہیں، بڑی ایج کے ہیں. اللہ تعالیٰ مولا کریم ان کو صحت والی زندگی عطا فرما، عافیت والی زندگی عطا فرما. ان بزرگوں کا مولا کریم ہم پر سایہ قائم و دائم رکھ. مولا کریم ان بزرگوں کی خوشیاں ہم سب کو نصیب فرما، سب پر اپنا کرم فرما. غلام یاسین صاحب کو، تمام ماں باپ کو اپنے اولاد کی خوشیاں دکھا. مولا کریم جہاں بھی کہ بیمار ہیں، بیماروں کو صحت عطا فرما. قرض داروں کو قرض سے نجات عطا فرما. بے اولادوں کو اولاد نرینہ عطا فرما. پریشان حال لوگوں کو سکون کے دولت سے مالا مال فرما. اور مولا کریم بہت سارے لوگ اولاد کے لیے پریشان، ان کو اولاد عطا فرما. اور بہت سارے والدین پریشان، اولاد نافرمان ہے، مولا کریم ان کے اولاد کو فرما بردار بنا دے. والدین کے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے. اور بہت سارے والدین اولاد کی تعلیم کے لیے پریشان ہیں، فیسیں بھرتے ہیں، بڑے معاملات ہیں.
بچوں کا حافظہ کمزور ہے، مولا کریم جن بچوں کا حافظہ کمزور ہے ان کا حافظہ قوی کر دے، اور جن کا پڑھائی میں دل نہیں لگتا ان کا دل لگا دے، اور جو بچے اور بچیاں پڑھ چکے ان کو عزت والا روزگار عطا فرما، اور بہت سارے والدین اولاد کے رشتوں کے لیے پریشان ہیں، مولا کریم سب کے اولاد کا نصیب چمکا دے، سب کا مقدر چمکا دے، سب کو عزت والے خاندانی رشتے عطا فرما، مولا کریم کسی کو اولاد کا دکھ نہ دکھا، سب کو اولاد کا سکھ دکھا۔ محترم مولا کریم غلام یاسین صاحب کے اس گھر پر رحمتوں کا نزول فرما، برکتوں کا نزول فرما، غلام یاسین صاحب کو اولاد کی خاندان کی خوشیاں دکھا، ہمیشہ کے لیے غموں سے نجات عطا فرما، جتنے احباب غلام یاسین صاحب کی دعوت پر آئے ہیں سب کو قدم قدم پہ اجر عطا فرما، سب پر کرم فرما، سب کی دینی اور دنیاوی مشکلات آسان فرما، سب کی دینی نیک حاجات جائز حاجات پوری فرما، مولا کریم جو مانگا وہ بھی عطا فرما، جو نہیں مانگا گنبد خضرا کے صدقے، غلاف کعبہ کے صدقے، چہرہ مصطفیٰ کے صدقے، زلف مصطفیٰ کے صدقے، تمام صحابہ کرام اہل بیت ازواج مطہرات اولیاء کرام کے صدقے، حسنین کے نانا کے صدقے، زہرا کے بابا کے صدقے، بن مانگے عطا فرما، بن مانگے عطا فرما۔ محترم اظہر عابدی صاحب نے تشریف لانا تھا، غلام یاسین صاحب کی دعوت پر وہ تشریف نہیں لا سکے، مولا کریم ان کی خاندان کی فیملی کی حفاظت فرما، ان کے علم میں عمل میں برکت عطا فرما، صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ بیٹی کی شادی محمد ان کے گھر اولاد کے حوالے سے دعا کروا دیں، اور حیدر کی جو ماشاءاللہ تعلیم کے حوالے سے جو باقی معاملات ہیں اس کے لیے دعا فرما دیں، اور آپ کی بھابھی اکثر بیمار رہتی ہیں، ان کو مائگرین کا ایشو ہے تو دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ مولا کریم غلام یاسین صاحب کی اہلیہ محترمہ کو صحت والی عافیت والی زندگی عطا فرما، سیدہ کائنات کے صدقے کرم فرما، ان پر صحت والی زندگی عطا فرما۔ غلام یاسین صاحب کا بیٹا پڑھ رہا ان کو عزت والا روزگار عطا فرما، خصوصی ان پر کرم فرما، ان کی بیٹی کا مولا کریم ان کے رشتے کے لیے غلام یاسین صاحب تلاش میں عزت والا اچھا رشتہ عطا فرما، ان کا مقدر اچھا کر دے، نصیب اچھا کر دے، ان کی بیٹی کو اولاد نرینہ عطا فرما، اور مولا کریم جہاں بھی کے بے اولاد ہے حسنین کے نانا کے صدقے، زہرا کے بابا کے صدقے، سب بے اولادوں کو اولاد نرینہ عطا فرما، نیک صالح اولاد عطا فرما، آقا علیہ السلام کی غلام اولاد عطا فرما، پنجتن پاک صحابہ کرام کی غلام اولاد عطا فرما، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک۔